बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। बिलाखिर इमरान खान के खिलाफ अदालती कार्रवाइयों का फैसला कुन वक्त आ गया है। आज तोशाखाना केस के अंदर बड़ी पेशरफ्त हुई है। जज हमायूं दिलावर और इमरान खान के माबैन क्या मुकालमा हुआ है और तहरीक इंसाफ इमरान खान की कौन सी दरखास्त को जज साहब ने मुस्तरद कर दिया है और आइंदा 72 घंटे क्यों अहमियत इख्तियार कर गए हैं, इसकी तफसील मैंने आपके सामने रखनी है। नवाज शरीफ की आइंदा 48 घंटे के अंदर वतन वापसी की खबर का ड्राफ्ट सीन हुआ है, इसकी तफसील भी आपको बताऊंगा। तहरीक इंसाफ के एक रहनुमा जिनको गिरफ्तार करने के लिए बाकायदा जो इंतजामिया है वो मुतहरक थी, लेकिन अचानक वो जद्दा पहुंचे हैं। एजेंसियों के अंदर एक हलचल मची है, इस पर भी बात करेंगे और उम्मीद है आप समाअत करेंगे और अपने कीमती फीडबैक से जरूर आगाह करेंगे। तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमाओं और कारकुनान बहुत सारों को गिरफ्तार कर लिया गया है। बहुत सारे ऐसे हैं जो रोपोश हैं, लेकिन उनके पीछे भी एजेंसीज और हुकूमत लगी हुई है और ज़ाहिर है उनको भी गिरफ्तार करने की कोशिश होगी। और उसके अंदर खैबर पख्तूनख्वा के अंदर अली अमीन, गंडापुर, शौकत यूसुफजई, इसके अलावा बहुत सारे ऐसे लीडर्स शामिल हैं। लेकिन अब एक बड़ी जो डेवलपमेंट हुई है आज वो आपके सामने रखनी है और वो है शौकत यूसुफजई। ये अचानक काफी अरसे से जो है वो इधर उधर थे, रोपोश थे, गिरफ्तार इनको इंतजामिया नहीं कर सकी, लेकिन आज वो जद्दा पहुंचे और अचानक जो है जब वो जद्दा की खबर उनकी आई है और वहां से एक पैगाम आया है, तो उसके साथ ही जो हुकूमती हल्के हैं, ज़ाहिर है उनके अंदर एजेंसीज काम कर रही होती हैं, उनमें एक हलचल मची है। और अब ये सवाल पैदा हो रहा है कि आखिर वो कहां से जो है वो उम्रा के लिए पहुंच गए हैं। तो वो उम्रा करने जा रहे हैं और खबर यह है कि पुलिस को मतलूब पीटीआई रहनुमा साबिक सूबाई वजीर शौकत यूसुफजई ने जद्दा पहुंचकर फेसबुक पर अपनी तस्वीर शेयर की है। उन्होंने पैगाम में लिखा है कि मैं उम्रा की अदायगी के लिए जद्दा पहुंच गया हूँ। तहरीक इंसाफ के रहनुमा ने लिखा कि अल्लाह पाक मुल्क में सियासी और मुआशी इस्तेहकाम और अमन कायम करे। पुलिस ने 21 जुलाई को साबिक सूबाई वजीर शौकत यूसुफजई की गिरफ्तारी के लिए उनके घर पर छापा मारा था, ताहम वो घर पर मौजूद नहीं थे। तो ये साबिक सूबाई वजीर है, अचानक जो है वो खैबर पख्तूनख्वा के एक बड़े जो रहनुमा है तहरीक इंसाफ के, उनमें इनका शुमार होता है। और अब जो है ये जद्दा पहुंचे हैं, इसकी वजह से एक बड़ी हलचल मची है। दूसरी तरफ जो है वो नवाज शरीफ की वापसी के हवाले से एक खबर आई और मैं खुद बड़ा हैरान हुआ कि अभी तो नवाज शरीफ जो है वो लंदन नहीं पहुंचे, तो वो पाकिस्तान इतनी जल्दी वो तैयारी क्यों कर रहे हैं। हालांकि अगर उन्होंने पाकिस्तान जाना होता और कोई ग्रीन सिग्नल मिलता तो वो दुबई से ही पाकिस्तान रवाना हो जाते या सऊदी अरब आए हैं वहां से पाकिस्तान के लिए उनकी रवानगी हो जाती। और नून लीग ने एक तासर भी दिया है कि मरियम नवाज जब आप पहुंच गई हैं और फिर नवाज शरीफ की वापसी के लिए बाकायदा जो काम है वो शुरू कर दिया गया है। तो खबर अब ये है कि नवाज शरीफ जो है वो जो वतन में 48 घंटे पहुंच रहे हैं, वो वतन पाकिस्तान नहीं है बल्कि वो उनका वतन लंदन है। और खबर ये आई है कि साबिक वज़ीर आज़म आइंदा 48 घंटों में लंदन वापस पहुंचेंगे। वतन वापसी, पाकिस्तान वापसी का ऐलान लंदन में प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान किया जाएगा। तो ये दो चीजों को आपस के अंदर गड़मड़ करने की कोशिश की गई है और बाद लोगों ने इसको इस तरीके से लिया है। हालांकि ये जो खबर है उसके मुताबिक वो अभी तो यूरोप के अंदर है, तुर्की मौजूद थे, इटली के अंदर, फिर वो पहुंचेंगे लंदन कुछ अरसा वो स्टे करेंगे, देखेंगे चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल कब जो है उनकी रिटायरमेंट होती है और उसके बाद एस्टैब्लिशमेंट उनको कब ग्रीन सिग्नल देती है कि अब आपके भी आपके भाई की तरह चोरियां, डकैतियां, जो कुछ आपने किया है वो सब माफ किया जाता है क्योंकि अब आप हमारे दोस्त हैं। तो अब उसके बाद मुमकिन तौर पर जो है वो पाकिस्तान आएंगे। अभी तक जो हालात जा रहे हैं उसके मुताबिक नवाज शरीफ और मरियम नवाज पर अब भी क्रास है। शहबाज शरीफ जो है वो वजीर आजम के लिए अगले भी फेवरेट उम्मीदवार हैं और ये खुद शरीफ खानदान के अंदर एक नया जो है वो मामला उठने जा रहा है थोड़े अरसे के बाद। और अब ये नवाज शरीफ 48 घंटे में लंदन अपने वतन पहुंच रहे हैं। पाकिस्तान के अंदर जो है उनकी आमद की अभी इतलात बिल्कुल नहीं है और ये खबर बिल्कुल इसको और अंदाज के अंदर पहुंचाया गया है। और एक बड़ी डेवलपमेंट हुई है और वो इमरान खान अपने केसेस के सिलसिले में अब इस्लामाबाद पहुंचे। इस्लामाबाद के अंदर आज आपको इल्म है जिस तरह तोशाखाना केस के अंदर 3 बजे का वक्त दिया गया था, 3 बजे के बाद जो समाअत हुई उसका तो तफसीली अहवाल
آپ کے سامنے رکھنا ہے، اور جج ہمایوں دلاور اور عمران خان کے مابین جو مکالمہ ہوا ہے اس پر بھی بات کریں گے۔ لیکن اس وقت جو ہے وہ جو سائفر معاملہ ہے اس کے اندر چیئرمین پی ٹی آئی کو جو انکوائری کے لیے طلب کیا گیا ہے اس کو بھی اب اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر چیلنج کر دیا گیا ہے۔ چیئرمین پی ٹی آئی کی درخواست کل اعتراضات کے ساتھ اس کی سماعت ہوگی۔ چیف جسٹس عامر فاروق وہ کل عمران خان کی درخواست پر سماعت کریں گے۔ جو سائفر کا معاملہ ہے اور سائفر کے اندر جو ہے جو لکھا تھا، جو بیان کیا گیا، اس کے مطابق عمل درآمد بھی ہو چکا ہے، اور یہ معاملہ کھولنے کے بعد میرا خیال ہے طاقتور حلقے اور حکومت الٹا جو ہے وہ خود عوام کی عدالت میں ایک مرتبہ پھر جو ہے وہ گندے ہو رہے ہیں، لیکن پتہ نہیں ان کو کیا سوجی ہے اور یہ کام انہوں نے پھر عمران خان پر ڈالنے کی کوشش کی ہے۔ اب جو آج کی سماعت ہوئی ہے توشہ خانہ کی، یہ 342 کا بیان ہوتا ہے ضابطہ فوجداری کے مطابق۔ جو کچھ گواہان نے کہا ہوتا ہے 35 سوالات وہ رکھے گئے عمران خان کے لیے، اور اس پر جو ہے انہوں نے 35 سوالات کے جوابات دینے عدالت میں۔ اس کے بعد جو فائنل بحث ہوگی اور فائنل بحث کے بعد جو جج صاحب ہیں وہ فیصلہ محفوظ کریں گے، تو لگتا ہے کہ اسی ہفتے کے دوران یہ جج صاحب جو ہے وہ کمیٹڈ ہیں کہ میں نے یہ عمران خان والا فیصلہ کر کے جانا ہے۔ چونکہ فیس بک کی ان کی پوسٹیں بھی سامنے آئیں، جو ہاؤسنگ سوسائٹی ان کے خاندان کو جس طرح وہ ساری چیزیں آئی ہیں، مارکیٹنگ حکومت نے کی ہے، تو لگتا نہیں ہے کہ یہ جج صاحب جو ہے وہ تاخیر کر سکیں۔ اب چیئرمین تحریک انصاف عمران خان کی جانب سے توشہ خانہ کیس میں 342 کا بیان ریکارڈ کرنے کا جو معاملہ ہے وہ آج اسلام آباد میں اس کی سماعت ہوئی ہے جج ہمایوں دلاور کی عدالت کے اندر۔ اور یہ وکیل الیکشن کمیشن جو ہے انہوں نے کہا ہے امجد پرویز جو شریف خاندان کے بھی وکیل ہوتے تھے اور ہیں، وہ کہتے ہیں کہ 2 کیس منتقلی اور 5 اپیلیں اسلام آباد میں زیر التوا ہیں، اور درخواستوں اور اپیلوں کا مقصد سیشن عدالت میں حکم امتناع مانگنا ہے۔ سپریم کورٹ سے اسٹے مانگی گئی لیکن استدعا مسترد کی گئی۔ ہر دائر درخواست کے ساتھ اسٹے کی استدعا ہے، لیکن قانون سب کے لیے یکساں ہے۔ الیکشن کمیشن کے جو وکیل ہیں انہوں نے کہا کہ 342 کا بیان ریکارڈ کرانے کا معاملہ ملتوی کرنے کی درخواست ہے پر اعتراض کرتا ہوں۔ موجودہ صورتحال کے مطابق سیشن عدالت ٹرائل جاری رکھ سکتی ہے۔ ابھی ٹرائل جاری ہے، فیصلہ جاری نہیں ہوا، ٹرائل جاری رکھنے سے نہیں روکا جا سکتا۔ تو یہ بیسیکلی ان کا جو استدلال ہے وہ یہ ہے کہ ٹرائل جاری رہے گا جب تک کہ ہائی کورٹ یا سپریم کورٹ آف پاکستان سے کوئی اسٹے نہ آئے۔ لیکن چونکہ عدالتوں کے اندر یہ معاملہ پینڈنگ ہے تو الیکشن کمیشن اور شریف خاندان کے جو وکیل ہیں ان کا کہنا ہے کہ فیصلہ جو ہے وہ اس کے بعد سنایا جائے گا، فیصلہ پہلے نہیں سنایا جائے گا۔ الیکشن کمیشن کے وکیل نے کہا کہ فرد جرم عائد ہونے پر آج پہلی بار اعتراض سیشن عدالت میں اٹھایا۔ یہ ہائی کورٹ جائیں اور مطمئن کریں کہ فرد جرم غلط عائد کی گئی۔ چیئرمین پی ٹی آئی نے خود الیکشن کمیشن میں اپنے اثاثہ جات جو ہے وہ کروائے، اثاثہ جات درج کروائے ہیں۔ سیشن جج ہمایوں دلاور انہوں نے آج کیا ریمارکس دیے جب عمران خان پیش ہوئے، اور انہوں نے بتایا بھی کہ بھئی ابھی مشورہ گزرا ہے، میں نے وہ پڑھا بھی نہیں ہے، مجھے کل ملے ہے کہ میں نے اس کا جواب کیا دینا ہے، تو مجھے یہ تو موقع دے۔ تو اس پر جو جج ہیں انہوں نے وکیل خواجہ حارث نے عدالت کو صرف مایوس کیا۔ انہوں نے کہا کہ چیئرمین پی ٹی آئی اور یعنی عمران خان اور ان کے وکیل خواجہ حارث نے عدالت کو صرف مایوس کیا۔ ایسی درخواستوں کا مقصد ٹرائل کو تاخیر کا شکار بنانا ہے۔ جج ہمایوں دلاور کہتے ہیں کہ چیئرمین پی ٹی آئی کے وکلاء کے مطابق غیر جانبداری سے ٹرائل نہیں چل رہا، لیکن چیئرمین پی ٹی آئی نے بھی سیشن عدالت پر اعتماد کا اظہار نہیں کیا۔ چیئرمین پی ٹی آئی کے مطابق عاشورہ کی چھٹیوں کے باعث 342 کا بیان نہیں بنایا جا سکا۔ فاضل جج نے ریمارک دیا کہ چیئرمین پی ٹی آئی اور ان کے وکلاء کو 342 کے بیان قلم بند کروانے کے لیے کافی وقت دیا گیا۔ آج تیسرا دن ہے 342 کا بیان ریکارڈ کروانے کے لیے تھا، اور چیئرمین پی ٹی آئی کے وکلاء نے 342 کے بیان کی سماعت ملتوی کرنے کی درخواست دائر کی ہے۔ عدالت نے توشہ خانہ کیس میں چیئرمین پی ٹی آئی کی درخواست مسترد کر دی ہے، اور انہوں نے کہا کہ بیان جو ہے وہ ضرور ہوگا، لیکن کل جو ہے وہ طلب کر لیا ذاتی حیثیت میں، تاکہ فیئر ٹرائل، جج صاحب کہتے ہیں تاکہ فیئر ٹرائل کا جو تاثر ہے وہ میں زائل نہیں کرنا چاہتا، اور کل جو ہے وہ آپ ذاتی حیثیت میں طلب ہوں گے، اور جو سماعت ملتوی کرنے کی درخواست ہے کہ جب تک ہائی کورٹ یا سپریم کورٹ سے فیصلہ نہیں آتا ٹرائل جو ہے وہ ملتوی کیا جائے، اس درخواست کو آج مسترد کر دیا گیا ہے۔ تو یہ ایک بڑی ڈیولپمنٹ ہے جس کے اندر لگتا یہ ہے کہ آئندہ 72 سے آپ سمجھیں کہ 100 گھنٹہ پاکستان کی عدالتی تاریخ کے اندر انتہائی اہمیت کا عمل ہے، اور جس طرح جج صاحب اس کیس کے اندر ذاتی دلچسپی لے رہے ہیں، اور پھر چھٹیوں کے باوجود توشہ خانہ کیس اس کو فکس کیا جانا
یقینی طور پر یہ عدالتی تاریخ کا ایک انوکھا واقعہ ہے، لیکن اس پورے معاملے کے باوجود عمران خان جو ہے وہ کل اب یہ 342 ضابطہ فوجداری کے تحت اپنا جو بیان ہے وہ ریکارڈ کروائیں گے، پھر فائنل بحث کے لیے جو ہے وہ ظاہر ہے ڈیٹ مقرر ہوگی، اور چھٹیوں کے باوجود اس کیس کو کوئی ایمرجنسی کیس نہیں ہے، چھٹیاں جب ہوتی ہیں، اگست کا مہینہ ہے شروع ہو رہا ہے، تو پھر صرف جو فوجداری مقدمات ہیں ان کے اندر درخواست ضمانتوں پر، ریمانڈ پر چیزیں چل رہی ہوتی ہیں، اور سٹے آرڈر کا جو معاملہ ہے وہ سول کے اندر چل رہا ہوتا ہے، لیکن یہاں پر جو ہے وہ سب وہ بڑے چست ہیں، بہت تیزی میں ہیں، وہ چھٹیاں نہیں ہوئی، جج صاحب بھی وہی بٹھا دیے گئے ہیں دوبارہ نوٹیفیکیشن کر کے، تو اس کے اندر بہت سارے ایسے سوالات ہیں جو اٹھائے جا رہے ہیں، اور ابھی جو عمران خان کے وکلاء نے پریس کانفرنس کی ہے، اگلی ویڈیو کے اندر اس پر ہم بات کریں گے۔ اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔